الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليطوفوا بالبيت العتيق. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعہ کے خطبے میں ذکر کیا گیا تھا کہ وہ انسان، وہ مسلمان جو حج جیسی عظیم عبادت کے لیے مکہ مکرمہ کا رخ کرتا ہے، اور جیسے ہی اپنے میقات پر یا جہاں سے اس کو حج یا عمرے کی نیت کرنی ہوتی ہے، وہیں سے توحید کا درس شروع ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت کی وحدانیت کا نہ صرف یہ کہ اس کو احساس دلایا جاتا ہے، بلکہ اس حاجی سے مطلوب یہ ہوتا ہے کہ احرام کی دو چادریں پہننے کے بعد ایک دو دفعہ نہیں، کئی دفعہ نہیں، بلکہ بار بار اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کلمے کو دہرائے، اس تلبیہ کو دہرائے، جسے ہم لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، بار بار اس کو دہرائے. یہ ہر حاجی سے، ہر عمرہ کرنے والے سے مطلوب ہے. کیوں مطلوب ہے؟ اس لیے کہ بندہ اس کلمے کے ذریعے سے اپنی بندگی کا، اپنی اطاعت کا، اپنی عبادت کا اعلان کرتا ہے، اظہار کرتا ہے کہ میں صرف اور صرف تیری ہی عبادت اور بندگی کے لیے یہاں آیا ہوں، مجھے کسی اور کی عبادت اور بندگی نہیں کرنی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ شرک سے برات کا اعلان اور اظہار بھی بندہ کرتا ہے کہ نہ تو تیری ذات میں، نہ تیری صفات میں، نہ تیری ربوبیت میں، نہ تیری الوہیت میں کوئی تیرا شریک اور ساجی نہیں ہے. یہ تلبیہ توحید پر مبنی ہے، اور اس میں شرک کی نفی کی گئی ہے. آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی تاکید کیوں فرمائی ہے کہ بندہ بار بار لا شریک الگ، لا شریک الگ، لا شریک الگ کہے؟ کیوں اس کی تاکید فرمائی؟ اس لیے کہ مشرکین، آپ کی قوم کے لوگ اس موقع سے بھی شرک کیا کرتے تھے. ان کا جو تلبیہ تھا اور ان کا جو کلمہ تھا، وہ اس کے اندر یہ عبارت بھی شامل کیا کرتے تھے، لبیک لا شریک لک الا شریکا ہو لک تملکہ وما ملک. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کی زبان سے
نکلے ہوئے اس جملے کو سنتے تھے تو آپ فرماتے تھے کہ بس بس یہ جملہ نہ دہراؤ، جہاں تک توحید کا پیغام ہے وہیں تک اس جملے کو رکھا جائے، یہ جملہ اس تلبیے میں اس کلمے میں شریک نہ کیا جائے۔ مشرکین کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے اللہ رب العزت یہ صحیح ہے کہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے، لیکن اس کے بعد کہتے تھے الا شریکن ہو الگ، مگر ہاں تیرا ایک شریک ہے، لیکن وہ شریک کیسا ہے، اس کے اختیارات ہیں یا نہیں ہیں، وہ بھی اس بات کو سمجھتے تھے۔ کہتے تھے تم لے کو ہو، تیرا شریک تو ہے لیکن تو ہی اس شریک کا مالک ہے، گویا کہ جس کو وہ شریک سمجھتے تھے وہ بے اختیار تھا، اس کو کسی چیز کا اختیار حاصل نہیں تھا۔ لہذا کہتے تھے کہ اللہ رب العزت شریک ہے لیکن تو ہی اس شریک کا مالک ہے، اسے کسی چیز کا اختیار حاصل نہیں ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو بے اختیار ہو، جس کے اختیار ہی میں کوئی چیز نہ ہو، ایسی چیز کو اللہ تعالیٰ کا شریک بنانے کا کیا فائدہ ہے، کوئی حاصل ہے جب وہ بے اختیار ہے؟ ہاں اگر ایسا کوئی شریک ہوتا جو با اختیار ہوتا تو بات سمجھ میں آتی ہے، اس سے بھی لوگوں کے کام نکلتے، ضرورتیں پوری ہوتی، حاجتیں پوری ہوتی۔ اس پوری کائنات کے اندر کوئی ہستی، کوئی ذات ایسی نہیں ہے جو اللہ رب العزت کی اس حیثیت سے شریک ہو کہ کچھ اختیار اس کو حاصل ہو۔ اور اس کے بعد کہتے تھے وما ملک، ما یہاں یا تو نافیہ ہے کہ تیرا شریک ہے تو اس کا مالک ہے، وہ کسی چیز کا مالک نہیں ہے، بے اختیار ہے، یا جس چیز کا وہ مالک ہے تھوڑا بہت اگر اختیار اس کو حاصل ہے بھی، اس کا بھی تو ہی مالک ہے۔ تو یہ مشرکین کا تلبیہ تھا، مشرکین کا نعرہ تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جملے کو مشرکین کے ختم کر دیا اور حاجی کو یہ تلقین فرمائی کہ وہ ایک دو دفعہ نہیں سینکڑوں دفعہ کہے، اس کلمے کا یادہ کرتا رہے تاکہ اس کو یہ احساس رہے کہ کس کی عبادت، کس کی بندگی کرنے کے لیے یہاں پر آیا ہوا ہے۔ اگر مسلمان صرف اس کلمے کو سمجھ لیتے، اس نعرہ توحید کو سمجھ لیتے تو ان کی زندگی میں شرک نہیں آتا، لیکن افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہم جس طرح سے اور بہت سارے امور کو سمجھتے نہیں ہیں، اپنی عبادات کو سمجھتے نہیں ہیں، ہم نے حج کو بھی سمجھنے کی کوشش نہیں کی، جس طرح سے ہم نماز کو نہیں سمجھتے، روزے کی حقیقت کو نہیں جانتے، اسی طرح سے حج کی حقیقت کو بھی ہم نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی ہے۔ اگر صحیح معنی میں سمجھنے کی کوشش کی جائے تو دنیا کے اندر اتنے لوگ حج کرتے ہیں، اللہ کے سامنے یہ اعتراف کر کے آتے ہیں، اقرار کر کے آتے ہیں، عہد و پیمان کر کے آتے ہیں اللہ تعالیٰ کے گھر میں کہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے۔ پھر کیا وجہ ہے؟ وہی مکے سے مدینہ تشریف لے جاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت کرتے ہیں، زیارت کرتے ہوئے جو حاجت، جو ضرورت اللہ رب العزت کے سامنے رکھنی چاہیے تھی وہ کس کے سامنے رکھتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے طلب کرتے ہیں، آپ کی جالیوں کو چھونے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کی قبر کو چومنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ تو اللہ رب العزت کا فضل و احسان ہے، اور اللہ رب العزت جزائے خیر دے وہاں کی حکومت کو کہ کسی کو قبر تک پہنچنے کی اجازت نہیں ہے، کسی کو جالی رسول، آپ کے مزار کی جالی کو چھونے کی اجازت نہیں ہے، وہاں شرکیہ کلمات ادا کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ اگر وہاں کے لوگ دیکھتے سیکورٹی پر مامور حضرات فوراً ایسے انسان کو کی رہنمائی کرتے ہیں کہ آپ کو جو مانگنا ہے اور جو حاجت، جو ضرورت آپ کی ہے، آپ اپنی لے کر آئے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہیں۔ اس لیے یہ اللہ کے رسول نے اس کلمے کی ہم کو تلقین کرائی تھی تاکہ ہمارے جتنے بھی شرکیہ دروازے ہیں اور توحید کی جڑیں جہاں سے کھوکھلی ہو رہی ہیں وہ سارے بند ہونے چاہیے۔ لیکن افسوس کا مقام یہی ہے کہ ہم نے اس
جملے کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. اس کے بعد اگلا جو پیغام ہے حج کا، اگلا جو اہم ترین حج کا عمل ہے، وہ خانہ کعبہ کا طواف ہے. ہر حاجی، ہر معتمر کے لیے، عمرہ کرنے والے کے لیے خانہ کعبہ کا طواف کرنا لازمی اور ضروری ہے. اس کے بغیر کسی کا نہ تو عمرہ مکمل ہو سکتا ہے، نہ حج مکمل ہو سکتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی متواتر احادیث اس سلسلے میں موجود ہے کہ خانہ کعبہ کا طواف کرنا یہ لازمی رکن ہے حج کا. اور اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں بھی اس کا حکم فرمایا ہے، اس کی جانب ہماری رہنمائی فرمائی ہے. میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی آیت کی تلاوت کی ہے، سورہ حج کی آیت نمبر 29 ہے. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے امور کا اس سے پہلے حکم فرمایا ہے اور حج کے کچھ اعمال کا تذکرہ کیا ہے جو حاجی انجام دیتا ہے. فرمایا وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، کہ جو حج کا ارادہ لے کر گئے ہیں، حج کرنے کے لیے گئے ہیں، ان کو اللہ رب العزت کا جو قدیم ترین گھر ہے خانہ کعبہ، اس کا طواف بھی کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے اس کا، گویا کہ فرض ہے یہ. حاجی حج کا طواف کس طرح سے شروع کرتا ہے، اس کی ابتدا کیسے ہوتی ہے؟ خانہ کعبہ کی جو عمارت ہے یا خانہ کعبہ ہے، اس کو اپنی بائیں طرف کر کے حجر اسود کو بوسہ دے کر اپنے طواف کی ابتدا کرتا ہے. بوسہ دینے کی اگر گنجائش نہیں ہے، موقع نہیں ہے، استطاعت نہیں رکھتا ہے وہاں تک پہنچنے کی، تو ہاتھ سے چھو کر اپنے طواف کی ابتدا کرتا ہے. اور اگر ہاتھ سے چھونے کی بھی گنجائش نہیں ہے، وہاں تک نہیں پہنچ سکتا ہے، تو ایسی صورت میں اشارے کے ذریعے سے اپنے طواف کا آغاز کرتا ہے. حجر اسود کی طرف دایاں ہاتھ اٹھا کر اشارہ کرتا ہے، اور یہ اشارہ کرتے ہوئے حاجی کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے بسم اللہ اللہ اکبر. اس عظیم عبادت کی ابتدا کس لفظ سے ہوتی ہے، کہاں سے ہوتی ہے؟ بسم اللہ سے ہوتی ہے. بسم اللہ کا مطلب یہ ہے کہ میں اللہ تعالی کے نام سے شروع کر رہا ہوں. یہ اللہ رب العزت کا نام کتنا عظیم ہے. ہر مسلمان کا عظیم سے عظیم تر کام ہو، عبادت ہو، وہ بغیر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے، بغیر اللہ رب العزت کے ذکر کے شروع نہیں ہونا چاہیے. اس لیے اس اہم عبادت کا آغاز اللہ رب العزت کے نام سے ہوتا ہے. مشرکین تو اپنے بتوں کے نام سے آغاز کیا کرتے تھے، بتوں کے نام سے یہ عبادت انجام دیا کرتے تھے، لیکن مسلمانوں کو حکم دیا کہ ان کی اس عبادت کی ابتدا اور اس کا آغاز کہاں سے ہونا ہے؟ اللہ کے نام سے ہونا ہے. دوسری اہم چیز جس کی رہنمائی فرمائی گئی ہے اس موقع سے، وہ کیا ہے؟ وہ اللہ اکبر ہے، جسے ہم تکبیر کہتے ہیں. اللہ اکبر کوئی بے معنی جملہ نہیں ہے، یا اس کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے، ایسی بات بھی نہیں ہے. اللہ اکبر اتنا عظیم جملہ ہے، اگر مسلمان صرف اللہ اکبر کو سمجھ لے تو ان کی زندگی کامیاب ہو سکتی ہے. شرک کے جتنے راستے ہیں سارے بند ہو سکتے ہیں. یہ اللہ اکبر کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسری وحی کے ذریعے سے، پہلی وحی کے بعد دوسری وحی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نازل ہوئی ہے، اس وحی میں اللہ کے رسول کو حکم فرمایا گیا ہے. سورہ مدثر کی آیت ہے وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ، اے نبی آپ اپنے ہی رب کی بڑائی بیان کیجئے، اسی کی تعظیم کیجئے، اسی کی کبریائی کے گن گائیے. مشرکین اپنے بتوں کی تعریف کرتے ہیں، لیکن آپ کو کس کی تعریف کرنی ہے؟ کس کی حمد و ثنا بیان کرنی ہے؟ کس کی تعظیم کرنی ہے؟ اللہ رب العزت کی تعظیم کرنی ہے آپ کو، کسی اور کی تعظیم نہیں کرنی ہے.
یہ ابتدائی احکام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے ہیں، ان آیات میں سے یہ آیت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمان آنے کے بعد آپ کھڑے ہوئے، آپ نے اللہ اکبر کہا، فوراً اس کی تعمیل کی، فوراً اس پر عمل فرمایا آپ نے اللہ اکبر کہا، اور آپ کی شریک حیات خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کلمے کو، جملے کو سن رہی تھی، انہوں نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید کرتے ہوئے اللہ اکبر کہا۔ انہوں نے محسوس کیا کہ اللہ تعالی کی طرف سے وحی آئی ہوئی ہے۔ تو یہ اللہ اکبر کیا معنی ہے، کیا مطلب ہے اس اللہ اکبر کا؟ کبھی ہم نے سوچا ہے؟ اللہ اکبر تو ہم بہت دفعہ کہتے ہیں، نماز میں آتے ہیں ایک رکعت میں کتنی دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں؟ دو رکعت میں لوگوں نے بتایا ہے اگر ہم شمار کریں گے 11 دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں۔ آخر اللہ اکبر کا مطلب کیا ہے، معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے؟ اس عظیم عبادت کا آغاز اس سے کیوں کیا گیا ہے؟ اللہ اکبر کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کسے کہتے ہیں؟ آپ نے کبھی یہ سوچا کہ اللہ کسے کہتے ہیں؟ لفظ اللہ قرآن کریم میں 2360 مرتبہ آیا ہے، اور لفظ یہ اللہ اس عظیم ذات کا علم ہے، نام ہے جو برحق معبود ہے۔ اللہ تعالی نے جب سے یہ کائنات بنائی ہے ساری مخلوق کی زبان بند کی ہوئی ہے کہ کسی نے بھی آج تک کسی مخلوق کو یہ نام نہیں دیا ہے۔ کسی کا نام آپ نے اللہ نہیں سنا ہوگا، اور جو اللہ کے صفاتی نام ہے وہ تو لوگوں نے دوسروں کو دیے ہوئے، لیکن یہ نام ایسا ہے کہ کسی مخلوق کو یہ نام نہیں دیا گیا ہے۔ یہ کس کے ساتھ خاص ہے؟ اللہ رب العزت کے ساتھ خاص ہے۔ جتنی بھی ربوبیت کی صفات ہو سکتی ہیں اور جتنی بھی الوہیت کی صفات ہو سکتی ہیں، ساری صفات کو یہ شامل ہے، برحق معبود ہے، اس معبود کا نام اللہ ہے جو اپنے حقیقی وجود میں تنہا ہے، یکتا ہے۔ کائنات کی ہر چیز کا وجود ختم ہونے والا ہے، اللہ رب العزت کا وجود ختم ہونے والا نہیں ہے، وہ یکتا ہے، منفرد ہے۔ اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا گیا کہ آپ اس اللہ کی تعریف بیان کیجئے، کبریائی اور بڑائی بیان کیجئے جو آپ کا رب ہے۔ لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس پر عمل کیا۔ یہ تو اللہ اللہ کی ذات ہے، اس کی کتنی صفات ہیں ہم شمار نہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے بہت ساری صفات کا ذکر قرآن میں ذکر فرمایا ہے، یہاں ان کے ذکر کرنے کا یہ موقع نہیں ہے۔ اور اس کے بعد جو لفظ ہے اکبر، اکبر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اکبر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سب سے بڑا۔ اللہ اکبر کا مطلب ہے کہ اللہ تعالی سب سے بڑا ہے، جتنی بھی مخلوق ہو سکتی ہے سب سے بڑا ہے، اس کائنات میں جو چیز بھی پائی جاتی ہے سب سے بڑا ہے۔ اور حضرت علی نے اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے کہا کہ وہ ذات جس کے سامنے ہر چیز معمولی ہو، حقیر ہو، چھوٹی ہو، اللہ کے مقابلے میں کسی چیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کا نام اللہ رب العزت ہے، اللہ کی ذات ہے، ہر چیز اس کے سامنے حقیر ہے، کمتر ہے۔ تو کیا ہم اس اللہ اکبر کے معنی پر عمل کرتے ہیں؟ کبھی ہم نے عمل کیا ہے؟ اگر مسلمان عمل کر لے تو ان کی زندگیوں میں انقلاب آ سکتا ہے۔ ہم نے اس کلمے کو نہیں سمجھا ہے، لیکن صحابہ نے سمجھا ہے اور سمجھ کے دکھایا بھی ہے، اس کی مثالیں قائم کی ہیں کہ اللہ اکبر کا کیا مطلب ہے۔ آئیے میں آپ کو بتلاؤں حضرت عمر کے تعلق سے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں تشریف فرماتے، اذان ہو چکی تھی۔ اذان کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ جو اسلام کا شہادتین کے بعد سب سے عظیم رکن ہے، نماز جس کو ہم کہتے ہیں، اس کے لیے بلاوا کس سے دیا جاتا ہے؟ مؤذن کیا کہتا ہے؟ سب سے پہلے اللہ اکبر کہتا ہے۔ اللہ اکبر کے ذریعے سے ہم کو آواز دی جاتی ہے، ندا دی جاتی ہے، بلایا جاتا ہے مسجد میں اللہ کا نام لے کر۔ کس اللہ کا نام لے کر؟ جو سب سے بڑا ہے۔ حضرت عمر مسجد میں تشریف فرما تھے اور ان کو کسی شخص کی حاجت و ضرورت ہوئی،
ادھر ادھر مسجد میں نگاہ دوڑائی, دیکھا کہ وہاں تو وہ شخص مسجد میں موجود نہیں ہے, اذان ہو چکی ہے, وہ شخص مسجد میں موجود نہیں ہے. حضرت عمر باہر نکلے, باہر نکلنے کے بعد مسجد سے اس کو آواز لگائی کہ فلاں شخص کہاں ہے. فوراً وہ شخص حضرت عمر کی آواز سننے کے بعد کہتا ہے لبیک یا عمر, کہ اے عمر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں, میں موجود ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعجب ہوا, حیرت ہوئی اور ناراضگی کا اظہار فرمایا اور اس شخص سے کہا کہ تم کو کیا ہو گیا ہے؟ سب سے بڑی ذات نے اور سب سے عظیم اللہ رب العزت نے تم کو ندا دی تھی, اللہ اکبر یہ ندا تمہارے پاس پہنچی, تم مسجد میں حاضر نہیں ہوئے, لیکن عمر جیسا کمتر انسان وہ تم کو آواز دے رہا ہے, فوراً تم نے لبیک کہا, یہ کیا مسئلہ ہے؟ حضرت عمر نے اللہ اکبر کا معنی سمجھا ہوا تھا, کہا کہ تمہارا یہ رویہ کہ اللہ اکبر کے ذریعے سے مسجد میں بلانے کی ندا دی جائے, آواز دی جائے اور مسجد میں تم نہیں پہنچ سکے لیکن میں آواز دوں تو تم حاضر ہو گئے, میں بڑا ہوں یا اللہ رب العزت کی ذات بڑی ہے, وہ عظیم ہے یا میں عظیم ہوں, مجھ سے ڈرتے ہو یا اللہ رب العزت سے ڈرتے ہو, کیوں مسجد میں حاضر نہیں ہوئے, آخر کیا وجہ ہے؟ حضرت عمر نے کہا کہ ٹھیک ہے میں سلسلے میں تم سے بعد میں نمٹوں گا, ابھی تو نماز ادا کر لیجیے. تو یہ لوگ تھے جو اللہ اکبر کو سمجھنے والے تھے, اللہ اکبر کہنے کے بعد بندے کو کسی اور چیز کی یاد نہیں ہونی چاہیے, سننے کے بعد کسی اور چیز میں مشغولیت ختم ہو جانی چاہیے. ہم اللہ اکبر کتنی دفعہ سنتے ہیں لیکن اپنے کاروبار میں مشغول لیتے ہیں, کوئی تجارت میں مشغول لیتا ہے, کوئی اور کسی مشغلے میں مشغول لیتا ہے. اگر ہم نے اللہ کی ذات کو عظیم سمجھا نہ ہوتا تو ہمارا کاروبار اللہ سے بڑا نہیں ہو سکتا ہے, ہماری تجارت اللہ تعالیٰ سے عظیم نہیں ہو سکتی ہے, ہمارا مال اللہ تعالیٰ سے عزیز نہیں ہو سکتا ہے, ہماری بیوی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے, اور ہمارے جو اقربا رشتہ دار ہے, جائیداد ہے, پراپرٹی ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ سب سے بڑا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے آئیں, جھکیں اس ہستی کے سامنے, اور اس دوران کسی اور کا تصور نہیں آنا چاہیے آپ کے دماغ اور ذہن, ساری چیزوں کو دماغ سے نکال دینا چاہیے. یہ مطلب ہوتا ہے اللہ اکبر کا. کیا وجہ ہے کہ ہم ایک رکعت میں پانچ دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں لیکن ہمارا دماغ اور ذہن کاروبار میں مشغول رہتا ہے اور کہیں مشغول رہتا ہے؟ کیا وجہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ اکبر کا مطلب ہی نہیں سمجھا. ایک اور مثال, صحابہ نے اس کو کیسے سمجھایا اللہ اکبر کو؟ عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں, مصر فتح کرنے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو روانہ فرمایا. مصر کے اندر ایک مضبوط قلعہ تھا بابلیون کے نام سے. عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسلامی فوج ایک لمبی مدت تک اس کا محاصرہ کرتی رہی, قلعہ فتح ہونے میں نہیں آ رہا تھا, مسلمان کمزور نظر آ رہے تھے. عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر کو لکھا کہ مجھے اور مزید لشکر کی ضرورت ہے, تعاون کی ضرورت ہے. کتنا لشکر چاہیے؟ 4000 لوگ چاہیے مجھے یہ قلعہ فتح کرنے کے لیے, اسلامی فوج میں مزید 4000 کا اضافہ فرمایا جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو جواب دیا کہ میں 4000 لوگ نہیں بلکہ میں صرف 4 افراد آپ کی مدد کے لیے روانہ کر رہا ہوں. 4000 نہیں, 4 شخص, 4 صحابہ, ان کو میں بھیج رہا ہوں اور اللہ سے امید کرتا ہوں کہ وہ قلعہ فتح ہوگا انشاءاللہ. لہذا ان 4 لوگوں میں سے ایک عظیم شخصیت جس کا نام ہے زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ وہ شامل ہے. یہ لوگ وہاں پہنچے. زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے کمانڈر سے کہا کہ ٹھیک ہے مجھے حضرت عمر نے آپ کی مدد کے لیے بھیجا ہے, میں اپنی جان یہ اللہ رب العزت کو ہبا کرتا ہوں, اس کی راہ میں قربان کرنے کے لیے میں تیار ہوں. لہذا آپ نے منصوبہ کیا اور پلان بنایا, رات میں سیڑھی لگا کر
किले की छत पर पहुंच गए और किले की छत पर पहुंचने के बाद उन्होंने अपनी तलवार बुलंद करते हुए ये नारा बुलंद फरमाया, अल्लाह अकबर। वहां से जब अल्लाह अकबर की सदा बुलंद हुई, सारी इस्लामी फौज ने अल्लाह अकबर का नारा बुलंद किया। किले के अंदर जितने लोग मौजूद थे उनके दिलों पर दहशत तारी हो गई, खौफ तारी हो गया। सारे लोगों ने किला मुसलमानों के हवाले कर दिया। यह है अल्लाह अकबर का मतलब कि अगर अल्लाह सबसे बड़ा है तो हमें किसी और चीज से नहीं डरना है, किसी और चीज के मुकाबले से खौफ नहीं खाना है। अगर हम ये महसूस करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत सबसे बड़ा है, सबसे अजीम है, यह अल्लाह अकबर है। इसी अल्लाह अकबर के जरिए से हमारी नमाज की जो सबसे अहम इबादत है, इसकी इब्तिदा यहीं से होती है। आप इमाम के पीछे खड़े होते हैं, अल्लाह अकबर कहते हैं। यही अल्लाह अकबर है जो इंसानी दुश्मन नहीं, शैतान हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। हदीस में आता है कि जब अजान होती है शैतान हवा खारिज करते हुए भाग लगाता है, जैसे ही मौज़िन अल्लाह अकबर कहता है और अजान खत्म होती है तो वापस आ जाता है। इकामत होती है, तकबीर होती है, भाग जाता है इबलीस और शैतान। दुनिया में कितने ऐसे इंसान है या शैतानी सिफत इंसान है या शयातीन है जिनके लिए इस तकबीर की जरूरत है, भगाने के लिए, उन पर गलबा हासिल करने के लिए। मुसलमानों ने कितने मारके, कितनी जंगें इस अल्लाह अकबर के जरिए से फतह की हैं, और आज हम अल्लाह अकबर कहते हैं लेकिन उसका कोई असर नजर नहीं आ रहा है। वजह क्या है? वजह यह है कि हमने अल्लाह अकबर को समझा ही नहीं है कि आखिर अल्लाह अकबर है क्या। जरूरत है कि हम अल्लाह अकबर को समझने की कोशिश करें। तवाफ जैसी अजीम इबादत है, इसका आगाज, उसकी इब्तिदा कहां से होती है? अल्लाह अकबर से होती है। इसका मतलब यह है कि मुशरिकीन मक्का जिन माबूदों के नाम से तवाफ किया करते थे वो सब बातिल है। उनका तवाफ करना, उनकी नियत से उनके नाम से तवाफ करना हराम और नाजायज। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया वलयतवफू बिल बैतिल अतीम कि मुसलमानों को पुराने घर का तवाफ करना चाहिए। यहीं से तौहीद का सबब शुरू हो जाता है कि हमें खाने काबा का तवाफ करना है। किसी के मजार का तवाफ जायज नहीं, किसी मशहद का तवाफ जायज नहीं, किसी के आस्ताने का तवाफ जायज नहीं, किसी कब्र का तवाफ जायज नहीं, किसी दरख्त का तवाफ जायज नहीं, किसी पत्थर का तवाफ जायज नहीं। ये तवाफ खास है खाने काबा के साथ। दीगर इबादत तो हम दूसरी जगह अंजाम दे सकते हैं, लेकिन ये एक ऐसी इबादत है जो खाने काबा के अलावा और कहीं नहीं होनी चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि कितने मुसलमान ऐसे हैं जो तौहीद के इस सबक को समझते हैं, हज करने के बाद अपने मुल्क में पहला कदम रखते हैं और दूसरा कदम किसी के मजार पर होता है, अजमेर शरीफ में होता है या निजामुद्दीन औलिया के यहां हाजिरी देते हैं और वहां हाजिरी देने के साथ साथ कब्र का तवाफ करते हैं। ये तो मुसलमानों का हाल है। अगर ये तवाफ कब्रों का जायज होता तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह रब्बुल इज्जत इसकी तरफ हमारी रहनुमाई फरमाता, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सिर्फ अपने घर का तवाफ करने का हुक्म फरमाया है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी जानिब हमारी रहनुमाई फरमाई है। आखिर ये तवाफ क्यों फर्ज किया गया है, ये इबादत क्यों मुकर्रर की गई है? आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमा जुइलत तवाफ बिल बैत वस्सई बैन सफा वल मरवा व रमयुल जिमार लइकामत जिक्रिल्लाह। आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि तवाफ ये मुकर्रर किया गया है। अल्लाह के घर का जो तवाफ है ये और सफा और मरवा के दरमियान जो सही की जाती है ये, वह रमयुल जिमार और शैतान को जो कंकरियां मारी जाती है, ये अमाल क्यों फर्ज किए गए हैं, क्यों मुकर्रर किए गए हैं? ले इकामत जिक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र को कायम करने के लिए सारी चीजें फर्ज की गई है। लिहाजा मालूम हुआ किसी और के नाम से इन इबादात को अंजाम नहीं देना है। लेकिन कितने मुसलमान हैं जो इस तवाफ जैसी अजीम इबादत को दूसरों के नाम पर अंजाम देते हैं, कब्रों का तवाफ करते हैं, शख्सियत का तवाफ करते हैं, अफराद का तवाफ करते हैं,
میں آگے چل کے یہ حکم ذکر کروں گا کہ علماء نے اس سلسلے میں کیا فتاوی صادر فرمائے اور یہ مصیبت اور پریشانی مسلمانوں میں آخر آئی کہاں سے. لہذا اس کے بعد طواف کے دوران مسلمانوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ حجر اسود کو بوسہ دیں یا حجر اسود کو چھوئیں, استلام کریں اپنے ہاتھ سے. یہ حکم فرمایا ہے. یہ ہم کیوں کرتے ہیں ایسا؟ کیا حجر اسود سے ہمیں کوئی فائدہ حاصل ہوتا ہے یا حجر اسود ہماری حاجت ہماری ضرورت کوئی پوری کر سکتا ہے؟ اس لیے ہم کرتے ہیں اپنی حاجت ہے ضرورت اس سے پوری کرنے کے لیے؟ اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. ورنہ ہو سکتا ہے بہت سے مسلمان یہ سمجھتے ہو کہ ہاں اسی پتھر کے ذریعے سے ہماری حاجت اور ضرورت پوری ہوتی ہے, ہمارے کام بنتے ہیں. ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی پیروی میں یہ عمل کرتے ہیں. جس رسول کی اتباع اور پیروی کا حکم اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں بارہا جگہ دیا ہے, یہ اتباع رسول کا مسئلہ ہے. اسی لیے حضرت عمر فاروق نے فرمایا تھا, عابس ابن ربیعہ کہتے ہیں, عن عمر انہ جاء الحجر الاسود فقبلہ. عمر رضی اللہ تعالی عنہ حجر اسود کے پاس پہنچے, اس کو بوسہ دیا آپ نے, اور بوسہ دینے کے بعد فرمایا, فقال انی عالم انکا حجر لا تضر ولا تنفع. اور فرمایا کہ میں جانتا ہوں یہ بات کہ تو صرف پتھر ہے, ایک پتھر ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے, نہ کسی کو نفع دے سکتا ہے نہ کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے. ولولا انی رایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلت, اگر میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ دیتے ہوئے نہیں دیکھا ہوتا تو میں بوسہ نہیں دیتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آخر یہ کیوں فرمایا تھا کہ تو حجر اسود ہے, صرف پتھر ہے, سیاہ پتھر ہے, تیرے اندر نفع اور نقصان پہنچانے کی صلاحیت نہیں ہے. علامہ ابن جریر مشہور مفسر رحمت اللہ علیہ اس کی وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ محسوس کیا کہ انہی دنوں ان کی قوم کے لوگوں نے بتوں کی عبادت ترک کی تھی اور چھوڑی تھی, بتوں کی عبادت سے توبہ کی تھی. لہذا کہیں جاہل اور نادان لوگ یہ گمان نہ کرنے, یہ نہ سمجھ لے کہ حجر اسود کو بوسہ دینا یہ پتھروں کی تعظیم میں داخل ہے کہ ہم پتھروں کی تعظیم کے قائل ہیں, پتھروں کی تعظیم کرتے ہیں. لوگ یہ نہ سمجھ لے جیسا کہ عرب دور جاہلیت میں کیا کرتے تھے, اپنے پتھروں کی تعظیم کیا کرتے تھے اور اسی مقصد سے ان کو بوسہ دیا کرتے تھے. لہذا حضرت عمر نے اس تصور کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے کہ لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ ہم, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے, آپ کا فعل ہے, آپ کا عمل ہے, ہم اتباع رسول میں اس عمل کو انجام دیتے ہیں. اگر مسلمان اس اہم عبادت کا مقصد سمجھ لے جائے اور اس اہم عبادت کی ابتدا اور اس کا آغاز اس کے سلسلے میں تھوڑا سا غور و فکر کر لے جائے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان کی زندگی میں شرک کے مظاہر نظر آئیں گے, شرکیہ اعمال ان کے یہاں پائے جائیں گے. لیکن سب سے بڑی مصیبت اور پریشانی ہماری یہی ہے کہ ہم ان عبادات کو سمجھتے ہی نہیں ہیں. صرف ہم نے دعائیں یاد کر رکھی ہیں, نماز یاد کی ہوئی ہے, حج کی دعائیں ہم یاد کر کے جاتے ہیں, لیکن ان دعاؤں میں کیا بیان کیا گیا ہے, ہم اللہ تعالیٰ سے کیا کہہ رہے ہیں, کیا مانگ رہے ہیں, کس چیز کی معافی چاہتے ہیں, کس گناہ سے توبہ کرنا چاہتے ہیں, یہ ہم کو پتا ہی نہیں ہے. ہمیں یہ احساس ہی نہیں ہوتا ہے, شعور ہی نہیں ہوتا ہے کہ ہم اللہ کے گھر میں دنیا جو سب سے عظیم اس کائنات میں ہستی اور ذات ہو سکتی ہے, ہم اس ہستی اور ذات کے سامنے کھڑے ہوئے اور اس کے قدیم ترین گھر کا طواف کر رہے ہیں, یہ تصور ہمارے ذہن میں آتا ہی نہیں. بس ایک رواج ہے, ایک روایت چلی آ رہی ہے کہ ہاں طواف کی ابتدا بسم اللہ سے کرنی ہے اور اللہ اکبر سے کرنی ہے, ایک روایت ایک رواج ہم نے اس کو سمجھا ہوا ہے. ورنہ اگر صرف بسم اللہ اور اللہ اکبر ہی کو اگر ہم سمجھ لے جائیں تو
ہماری زندگی میں شرک نہیں آئے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جو صحیح باتیں سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی ہمارے ارکان عبادت ہیں ان کے اصل مقصد اور ان کی روح کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہماری تمام عبادات کو شرک سے، ریا و نمو سے پاک فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے جمعہ کے خطبے میں گفتگو ہوگی کہ آخر یہ طواف جو صرف اور صرف اللہ کے گھر کے لیے خاص ہے اور صرف اللہ کی عبادت ہے، اسی کی اطاعت ہے، اسی کی بندگی ہے، اگر کسی اور کے لیے اس عبادت کو انجام دیا جائے تو علماء اکرام کے اور خاص طور سے جو چاروں امام ہیں، امام شافعی، امام مالک، امام ابو حنیفہ، امام احمد ابن حنبل، ان کے یہاں دوسروں کے لیے اس عبادت کو کیا جائے تو کیا حکم ہے، اور خصوصیت کے ساتھ مولانا احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ جن سے لوگوں کی ایک بڑی تعداد عقیدت رکھتی ہے، آخر انہوں نے قبروں کے طواف کرنے کے سلسلے میں یا کسی اور ذات کے لیے یہ طواف کیا جائے تو ان کا کیا فتویٰ ہے، کیا انہوں نے ارشاد فرمایا ہے، انشاءاللہ اس سلسلے میں گفتگو کی جائے گی۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔